إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله جل شأنه في كتابه المجيد إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم قابل احترام حاضرین جمعہ معزز خواتین ملت ہر قسم کی تعریف بڑائی کبریائی اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبہ ہے جس نے ہم پر بے شمار لا تعداد نعمتیں مرحمت فرمائیں بعدہ درود و سلام ہو اس نبی ہدا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر جن پر درود و سلام بندے کو اللہ کی رحمتوں کا برکتوں کا مغفرتوں کا مستحق بنا دیتا ہے صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا معزز حاضرین خطبہ حاجت کے بعد میں نے تین آیتوں کی تلاوت کی جس کا ترجمہ یہ ہے کہ بے شک وہ لوگ جنہوں نے اس بات کا اعلان کیا کہ ہمارا رب ہمارا اللہ ہمارا پروردگار ایک اکیلا اللہ ہے پھر وہ اسی پر ڈٹے رہے جمے رہے ثابت قدم رہے تو ان پر فرشتے پیغام لے کر کے اترا کرتے ہیں کہ نہ تمہیں گھبرانے کی ضرورت ہے نہ تمہیں غم کرنے کی ضرورت ہے نہ تمہیں کسی اپنے ماضی کے کیے ہوئے عمل پر غم کی ضرورت نہ کسی مستقبل کے خوف کی ضرورت ہے اور یہ کہتے ہوئے کہ خوش ہو جاؤ اس جنت سے جس کا تم سے وعدہ کیا جاتا تھا
اور یہ کہتے ہوئے بھی کہ نحن اولیاؤکم فی الحیات الدنیا وفی الآخرہ، کہ یاد رکھو کہ دنیاوی زندگی ہو کہ آخرت کی زندگی، ہم ہمیشہ تمہارے ساتھی رہے ہیں، اور اس جنت میں تمہیں وہ سب کچھ ملے گا جو تمہارے نفس تمہارا دل چاہا کریں گے، اور جو تم مانگو گے جس کا مطالبہ کرو گے وہ تمام کی تمام چیزیں تمہیں نصیب ہوں گی، یہ تمہارے اس رب کی طرف سے ہے مہمان نوازی کے طور پر جو بخشنے والا بڑا رحم فرمانے والا ہے۔ معزز حاضرین، ان آیتوں میں اللہ تعالیٰ نے جس عمل کی بڑی فضیلت بیان کی ہے اور جس پر دنیاوی زندگی میں امن و سکون و اطمینان اور آخرت میں جنتوں کے وعدے اور منمانی خواہشات کے پورا کرنے کا وعدہ کیا ہے، وہ عمل استقامت ہے۔ استقامت یعنی انسان اپنے آپ کو، ایک مسلمان اپنے آپ کو اللہ کے دین پر، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی سنتوں پر لگائے رکھے، جمائے رکھے، ثابت قدم رہے، فتنوں کا، وسوسوں کا، دنیاوی آزمائشوں کا اپنے کو، اپنے دین کو کبھی شکار نہ بنائے، تو ایسوں کے لیے اللہ تعالیٰ نے بڑے وعدے کیے اس دنیا میں امن و سکون کا اور آخرت میں اللہ کی اپنی رضا اور جنتوں کا۔ تو معزز حاضرین، اللہ تعالیٰ کی جہاں پر بے شمار ہم پر نعمتیں ہیں، اس میں سے ایک عظیم نعمت استقامت، دین کی پابندی، دین پر جمے رہنا، یاد رکھیں اللہ تعالیٰ کا ایک خصوصی انعام، خصوصی فضل اور بڑا ہی خاص کرم ہوا کرتا ہے۔ امام ترمذی رحمہ اللہ اپنی کتاب سنن ترمذی میں سفیان ابن عبداللہ الثقفی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ انہوں نے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے کہا، حدثنی بامر اعتصم به، کہ اے نبی مجھے کچھ ایسا آپ بتا دیں کہ میں اس کو پوری مضبوطی سے تھامے رہوں، پوری مضبوطی سے پکڑے رہوں۔ تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا، قل ربی اللہ ثم استقم۔ آپ نے بیان کیا، کہا کہ اپنے ایک اللہ کے ہونے کا اقرار کرو اور پھر اسی توحید پر، اسی کلمے پر، اسی دین پر جمے رہو، کبھی اپنے آپ کو فتنوں کا شکار نہ ہونے دو۔ تو معزز حاضرین، استقامت یہ اللہ تعالی کی طرف سے کیا گیا ایک بڑا فضل و کرم ہے، اور میں نے یہ عنوان خصوصی طور پر آج کی جمعہ کے لیے اس لیے اختیار کیا کہ ابھی ہم نے کچھ ہی دنوں پہلے ہم نے ماہ رمضان کی نعمتیں، ماہ رمضان کی برکتیں، اور اسی مہینے میں استقامت کی ایک شکل، استقامت کا ایک مظہر، استقامت کا ایک نمونہ ہم نے دیکھا۔ ہم نے دوسروں کی زندگیوں میں بھی دیکھا، ہم نے معاشرے پر بھی دیکھا، اپنی زندگیوں میں اپنے گھرارے پر بھی ہم نے محسوس کیا کہ استقامت، دین سے لگاؤ، دین سے لگے رہنا، شریعت کی پابندی کی کوشش کرنا، شریعت پر اپنے آپ کو جمائے رکھنے کی کوشش کرنا، ہم نے محسوس کیا، ہم نے اپنی زندگیوں میں اس کو دیکھا کہ دین سے لگے رہنے کی کیا برکتیں ہیں، دین سے جڑے رہنے کی، دین پر جمے رہنے کی کیا سعادتیں ہیں جو اللہ تعالی ہمیں نصیب کرتا ہے۔ تو معزز حاضرین، لیکن بڑے افسوس کے ساتھ مسلمانوں کا ایک عام سا عمل رہا ہے
کہ رمضان کے گزر جانے کے بعد پھر شیطان کے وسوسوں میں، شیطان کے ورغلانے میں، برے ساتھیوں کی سنگت میں رہ کر کے، بری عادتوں میں، حرام کاروبار میں، غلط قسم کے بیوپار میں عام طور پر انسان دوبارہ داخل ہو جاتا ہے، تو اس سے محفوظ رہنے کی خاطر، اپنے آپ کو اس سے بچانے کی خاطر میں نے یہ عنوان اختیار کیا، استقامت۔ یاد رکھیں، استقامت ایک مسلمان کی زندگی میں سب سے اہم چیز ہے، ورنہ آپ لوگوں کو پتا ہوگا کہ اگر کوئی بندہ مسلمان ہو جائے، مسلمان ہونے کے بعد دوبارہ کفر کو اختیار کر لے، تو اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے سزا رکھی ہے کہ اس کے سر کو قلم کر دیا جائے۔ ارتداد کی سزا، مرتد ہو جانے کی سزا اللہ تعالیٰ نے موت رکھی، اور جہاں پر اسلامی احکامات نافذ نہ کیے جاتے ہوں، اسلامی حکومتیں نہ ہوں، شریعت کے احکام نافذ نہ کیے جاتے ہوں، تو وہاں پر یہ تو حکم نہیں ہوگا، لیکن آخرت کی سزا بڑی سخت ہے، آخرت کی سزا بڑی سنگین اللہ نے رکھی ہے۔ اور یاد رکھیں، اللہ تعالیٰ نے جو دعائیں ہمیں سکھائیں، ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا، کہ اے ہمارے پروردگار، ایک مرتبہ تو نے ہمیں ہدایت دے دی کہ ہم باجماعت نمازی بن جائیں، قرآن کی تلاوت کرنے لگیں، ہمارے دلوں میں نیکیوں کی فکر پیدا ہو جائے، ہماری زندگیوں میں اچھائیوں سے محبت پیدا ہو جائے، ہمارے گھروں میں اطاعتوں کا بول بالا ہونے لگے، ہمارے بیوپاروں میں حلال غالب ہو جائے۔ جب اے اللہ تو نے ایک مرتبہ ہمیں ہدایت دے دی، لا تزغ قلوبنا، اب اس کے بعد ہمیں گمراہ نہ کرنا، اس کے بعد ہمیں گمراہ نہ کرنا۔ تو معزز حاضرین، یہ دعا اللہ نے سکھائی کہ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا، کہ ایک مرتبہ اے میرے رب تو نے ہمیں ہدایت دے دی، تو اس کے بعد کبھی گمراہ نہ کرنا۔ اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے جو دعائیں سکھائیں، اللہم انی اعوذ بک من الحور بعد الکور، اسی قسم کا معنی ہے کہ ایک مرتبہ بندہ قریب آنے کے بعد دوبارہ پلٹ کر واپس جانے لگے۔ تو معزز حاضرین، اللہ تعالیٰ سے استقامت طلب کریں، اللہ تعالیٰ سے استقامت طلب کریں، نیکیوں پر اپنے دلوں کو، اپنے ذہنوں کو، اپنی زندگیوں کو لگائے رکھنے کا مطالبہ اللہ سے بار بار کرتے رہیں۔ یہی دعا اللہ تعالیٰ نے ہمیں روزانہ تقریباً 17 سے زیادہ مرتبہ کرنے کا حکم دیا، کہا اہدنا الصراط المستقیم، اہدنا الصراط المستقیم۔ ہر نماز میں بندہ اللہ کے سامنے مناجات کرتے ہوئے، اللہ سے بات کرتے ہوئے، اللہ سے یہ مانگتا ہے، اس کی تعریف و توصیف کے بعد، اس کی عبادت کے عہد و پیمان کے بعد، کہ اے پروردگار، ہمیں سیدھے راستے پر ثابت قدم رکھنا، ہمیں سیدھے راستے پر ثابت قدم رکھنا، صراط مستقیم پر جمائے رکھنا۔ تو معزز حاضرین، اس کا مطالبہ ہم بار بار کرتے رہے، یہ ہم بار بار اللہ سے مانگتے رہیں، کیونکہ ہدایت صراط مستقیم کی، ثابت قدمی صراط مستقیم پر، یہ اللہ تعالیٰ کا سب سے بڑا احسان ہے۔ اور معزز حاضرین، ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے جو دعائیں مانگی، ان میں سے ایک دعا یہ تھی کہ اجنبنی وبنی ان نعبد الاصنام، اجنبنی وبنی ان نعبد الاصنام، رب انہن اضللن کثیرا من الناس۔ اللہ سے کہا کہ اے میرے پروردگار، مجھے اور میری اولاد کو اس بات سے محفوظ رکھنا کہ ہم بتوں کی عبادت میں لگ جائیں، ہم بتوں کی عبادتیں کرنے لگیں۔ اے میرے پروردگار، ان بتوں نے بہت سوں کو گمراہ کیا ہے، ان بتوں نے بہت سوں کو راہ سے ہٹا دیا ہے، اے میرے پروردگار، ان بتوں نے بہت سوں کو دین سے روگردان کر دیا ہے۔ یہ دعا ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی تھی، جو ابو الانبیاء تھے، امام الموحدین تھے، جن کی توحید کی مثالیں قیامت تک باقی رہیں گی۔ معزز حاضرین، جب وہ اپنے لیے دعائیں مانگتے رہیں، ثابت قدمی کی، شرک سے پناہ کی، دین پر جمے رہنے کی، تو ہم ان سے کہیں زیادہ محتاج ہیں۔ تو معزز حاضرین، اللہ تعالیٰ سے استقامت کی دعا مانگتے رہیں۔ ابھی رمضان گزرے 1 ہفتہ 10 دن ہوئے ہوں گے، اپنی زندگیوں پر تھوڑا سا غور کریں، اپنے روزانہ کے روٹین پہ تھوڑا سا غور کریں۔ اگر روزے اور تراویح کی نماز کے علاوہ،
اگر آپ کی زندگیوں میں رمضان کے مقابلے آج فرق دکھائی دیتا ہے، نیکیوں میں کمی دکھائی دیتی ہے، تو یاد رکھیں روزہ تو فرض تھا، فرضیت ختم ہو گئی۔ رمضان میں باجماعت تراویح کی نماز پڑھنا سنت تھا، رمضان ختم تو باجماعت تراویح کا مسئلہ تو ختم ہو گیا، لیکن دوسری نیکیوں کے راستے کھلے تھے، اپنے آپ کو پاک و نیک رکھنے کے راستے کھلے تھے۔ اگر اس میں کوئی فرق محسوس ہو، اگر آپ کے اپنے روٹین میں، اپنی صبح و شام میں وہ برکتیں دکھتی نہیں ہیں، دین کا وہ جذبہ محسوس نہیں ہوتا ہے، تو فوری اپنے آپ کا تدارک کریں، فوری اپنے آپ کو وہیں پر روکیں، اپنے آپ کو سنوارنے کی کوشش کریں، اپنے آپ کو واپس لانے کی کوشش کریں۔ یاد رکھیں اللہ تعالیٰ کو موسمی عبادتیں جو وقتیہ طور پر کر لی جائیں، اس کے مقابلے اللہ کو یہ پسند ہے کہ بندہ تھوڑا سا عمل کرے لیکن مسلسل کرتا رہے، زندگی بھر اسی پہ جمع رہے، یہ اللہ کو زیادہ پسند ہے اس کے مقابلے میں کہ بندہ جوش میں آئے، بہت کچھ کر لے، پھر اللہ کو چھوڑ کے بیٹھ جائے، پلٹ کے واپس آ جائے۔ معزز حاضرین، استقامت بڑی نعمت ہے، استقامت بڑی نعمت ہے۔ اگر اپنی زندگیوں میں سکون چاہتے ہو، اگر اپنے ملک میں، اپنے محلے میں، اپنے بیوپار میں، اپنے گھر بار میں سکون و اطمینان چاہیے، تو استقامت ہی وہ اکیلا طریقہ ہے، استقامت ہی وہ اکیلا عمل ہے کہ جس کے ذریعے بندہ اپنے آپ کو پرسکون زندگی دے سکتا ہے، امن و سکون کی زندگی عطا کر سکتا ہے، اور استقامت ہی وہ عمل ہے جس کے ذریعے انسان اپنی دنیا و آخرت کو کامیاب بنا سکتا ہے۔ تتنزل علیہم الملائکہ، اللہ تعالیٰ نے کہا کہ فرشتوں کا نزول ان پر ہوگا۔ یہ اللہ تعالیٰ بہتر جانتے ہیں کہ غیبی طور پر اللہ تعالیٰ کس طریقے سے کس بندے کی کب مدد کر دیں، اس کو مصیبت سے نجات دلا دیں، اس کو کسی مصیبت سے راحت دلا دیں، یہ اللہ تعالیٰ کو پتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کے وعدے سچے ہیں، بس شرط یہ ہے کہ بندہ اپنے آپ کو دین پر اور دین سے لگائے رکھنے کی کوشش کرے۔ معزز حاضرین، میں کچھ طریقے آپ کو بتاتا ہوں کہ جن طریقوں سے ایک مسلمان اپنے آپ کو استقامت پر باقی رکھ سکتا ہے۔ سب سے پہلی چیز، اپنے دلوں میں اخلاص رکھیں۔ یہ آیت ہمیشہ سامنے ہو، ان صلاتی و نسکی و محیائی و مماتی للہ رب العالمین، کہ میری زندگی کی ہر سانس اللہ کے لیے ہو، میرا جینا مرنا اللہ کے لیے ہو۔ معزز حاضرین، بیوی کے قریب جائیں تو اللہ کی خاطر، بیوپار کریں تو اللہ کی خاطر، ہر عمل کریں تو اللہ کی خاطر، اس میں یہ ضرور ہو کہ مجھے اللہ کو اس کا جواب دینا پڑے گا، یہ اللہ نے میرے لیے حلال کیا ہے، یہ اللہ نے میرے لیے حرام کیا ہے، یہ اللہ نے مجھ پر واجب کیا ہے، یہ میری ذمہ داری ہے، یہ مجھ پر حرام ہے۔ یہ تمام احساس جب تک رہیں گے، یاد رکھیں آپ کی زندگی کی ہر سانس اللہ کے لیے ہوگی۔ اخلاص دلوں میں رکھیں، اللہ کے لیے زندگی گزاریں، اپنا پورا آپا اللہ کے لیے لگا دیں، اور جو بندہ اللہ کے لیے اپنی پوری زندگی لگا دے، اللہ تعالیٰ دنیا اس کے قدموں پہ لٹا دیتے ہیں، اللہ تعالیٰ اس کے دل کو سکون پہنچاتے ہیں، اس کے ذہن کو سکون پہنچاتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ بڑی امن بھری، اطمینان بھری، سکون بھری زندگی اسے نصیب کرتے ہیں۔ اگرچہ دنیا اسے کم ملے، لیکن اللہ تعالیٰ سکون کا سمندر اس پر انڈیل دیتے ہیں۔ تو معزز حاضرین، اخلاص سب سے پہلا عمل ہے جس کے ذریعے بندہ اپنے آپ کو ثابت قدم رکھ سکتا ہے۔ اور اسی طریقے سے دوسرا طریقہ، یہ وہ دوسرا عمل جس کے ذریعے استقامت پائی جا سکتی ہے، اپنی زبان پر کثرت سے اللہ کا ذکر ہو، اللہ کا ذکر کثرت سے اپنی زبان پر ہو۔ کوئی چیز لیں تو بسم اللہ کہہ کے لیں، کچھ دیں تو بسم اللہ کہہ کے دیں، اٹھیں تو بسم اللہ کہہ کے اٹھیں، بیٹھیں تو بسم اللہ کہہ کے بیٹھیں، کوئی بھی کام اللہ کے نام پہ شروع کریں، اللہ کی رضامندی والے کام کریں، اپنی زبان پر اللہ کا کلمہ، اللہ کا نام، اللہ کا ذکر، اپنی زبان ہمیشہ اللہ تعالیٰ کے ذکر سے تر ہو، تو یاد رکھیں استقامت کے لیے بڑا مفید عمل ہے۔
استقامت کے لیے بڑا مفید عمل ہے۔ اگر کوئی اپنے آپ کو ثابت قدم رکھنا چاہتا ہے، اس کی زبان کو اللہ کے نام سے تر ہونا چاہیے، اس کی زبان پر اللہ کا ذکر ہونا چاہیے۔ اور اس میں یہ چیز بھی شامل ہے کہ جو دعائیں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے وقتیہ طور پر سکھائی ہیں کہ بیت الخلاء جاتے ہوئے یہ دعا پڑھیں، آنے کے بعد یہ دعا پڑھیں، کھانے سے پہلے یہ دعا پڑھیں، کھانے کے بعد یہ دعا پڑھیں، ملاقات پر یہ کہیں، گھر میں جاتے ہوئے یہ کہیں، گھر سے نکلتے ہوئے، غرض اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جو دعائیں اور اذکار سکھائے ہیں اس کی بندہ پابندی کرے، تو یہ انسان کو اللہ تعالیٰ کے دین پر استقامت پذیر ہونے میں بڑا ہی مفید اور معاون ثابت ہوتا ہے۔ اور اسی طریقے سے تیسرا عمل جس کے ذریعے بندہ اپنے آپ کو استقامت کا حقدار بنا سکتا ہے، وہ ہے اپنے نفس کا محاسبہ۔ کوئی بھی کام کرنے سے پہلے اور کرنے کے بعد اپنا محاسبہ کریں، کرنے سے پہلے یہ دیکھیں کہ ہم یہ کام کیوں کر رہے ہیں، اللہ کو ہمیں اس کا کیا جواب دینا ہے۔ کرنے کے بعد اس کی پوری تحقیق کر لیں کہ ہم نے کام کیا تو کہیں اللہ کا حق تو اس میں نہیں مارے گیا، کہیں کسی کے حقوق تو نہیں سلب کر لیے گئے۔ ان تمام کا پورا محاسبہ کرتے رہیں تو محاسبہ نفس انسان کے اندر ایک احساس پیدا کراتا ہے، محاسبہ نفس انسان کے اندر ایک ذمہ داری پیدا کراتا ہے، آخرت پر ایمان کو مضبوط کرتا ہے، دین سے اور قریب سے قریب کر دیتا ہے۔ اور چوتھا عمل، معزز حاضرین، استغفار توبہ کثرت سے کرتے رہیں۔ دیکھیں ہمارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو، جن کے تعلق سے احادیث میں آتا ہے، وہ کہتے ہیں کہ دن میں میں 70 سے زیادہ مرتبہ استغفار کرتا ہوں، کبھی روایت میں آتا ہے کہ دن میں میں 100 سے زیادہ مرتبہ استغفار کرتا ہوں۔ وہ نبی جن کے تمام غلطیاں معاف ہوں، جن کے تمام گناہ معاف ہوں، جو دھلے دھلائے ہوں، ان کا یہ حال ہے کہ روزانہ 70 سے 100 مرتبہ، بلکہ 100 سے زیادہ مرتبہ استغفار کریں۔ تو معزز حاضرین، استغفار و توبہ، اپنی زبان سے استغفر اللہ، استغفر اللہ و اتوب الیہ، استغفر اللہ ربی من کل ذنب و اتوب الیہ، یا اس قسم کے جو بھی الفاظ ہوں، یا کم از کم استغفر اللہ کے الفاظ بار بار اپنی زبان سے ادا کرتے رہیں، یہ ایک بہترین عمل ہے جس کے ذریعے اللہ تعالیٰ بندے کو ثابت قدمی دین پر عطا کر دیتا ہے۔ اور اسی طریقے سے یاد رکھیں، پانچوں وقت کی نماز جماعت کے ساتھ مسجد میں ادا کرنا، یہ استقامت کی ایک بڑی دلیل بھی ہے، اور استقامت پر انسان کو ثابت رکھنے کی ایک بہت بڑی مفید چیز بھی ہے۔ یہ نماز کیا ہے؟ یہ در حقیقت بندے اور اللہ کے درمیان کا ایک تعلق ہے، بندے اور اللہ کے درمیان کا ایک رشتہ ہے۔ یہ رشتہ جتنا مضبوط کرے گا اتنا دین پر جمع رہے گا، یہ رشتہ جتنا کمزور پڑے گا دین سے اتنا دور ہوتا جائے گا۔ معزز حاضرین، نماز یہ نہیں ہے کہ بندہ جہاں ہو، جیسے ہو، تیسے ہو، پڑھ لے، جماعت کی فکر نہ کرے، بلکہ باجماعت نماز مسجدوں میں حاضر ہو کر کے، جس جگہ ہو، مسجدوں کو پہنچ کر کے باجماعت نماز ادا کرنا، یاد رکھیں، استقامت کی بڑی دلیل ہے۔ اور معزز حاضرین، یاد رکھیں، صحابہ کرام کہا کرتے تھے کہ باجماعت نماز سے عام طور پر ہمارے زمانے میں وہی لوگ پیچھے رہتے جن کا نفاق ظاہر تھا، جو ظاہری طور پر منافق تھے۔ منافقوں کا یہ طریقہ رہا، صحابہ کہتے ہیں منافقوں کا طریقہ رہا کہ وہ لوگ باجماعت نماز سے پیچھے رہا کرتے تھے۔ تو معزز حاضرین، کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ ہمارے سے اکثریت منافق ہو، کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ ہم میں سے اکثر منافق ہو چکے ہو، نعوذ باللہ، اللہ ہماری حفاظت کرے۔ صحابہ کے مطابق اگر دیکھیں گے، باجماعت نماز یہ مومنوں کی نشانی ہے، باجماعت نماز ادا نہ کرنا ہے منافقوں کی نشانی ہے۔ تو معزز حاضرین، باجماعت نماز کی ادائیگی، یاد رکھیں، اللہ سے رشتے کو مضبوط کرتا ہے، اور اللہ سے رشتہ مضبوط ہو تو دین پر استقامت ملتی ہے۔ اور اسی طریقے سے چھٹی چیز جس کے ذریعے بندہ استقامت حاصل کر سکتا ہے، وہ یہ ہے کہ اپنا تعلق قرآن اور حدیث سے جوڑے، قرآن کی تلاوت کرے، روزانہ 2-3 آیات صحیح، روزانہ آدھا صفحہ صحیح، روزانہ آدھا صفحہ صحیح تلاوت ضرور کریں۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے مطابق یہ قرآن اللہ کی طرف سے اتاری گئی ایک رسی ہے، جس کا ایک کنارہ اللہ کے پاس ہے تو دوسرا کنارہ ہم مسلمانوں کے پاس ہے۔ اس کتاب کو جتنی مضبوطی سے تھامے رکھیں گے، روزانہ تلاوت کو اپنی عادت بنائیں گے، اس پر غور و فکر کریں گے، اپنی زندگی، عملی زندگی سے اسے جوڑ کر کے دیکھیں گے، تو
تو یاد رکھیں ہم نے اس رسی کو مضبوطی سے تھامے رکھا ہے جس کا دوسرا کنارہ اللہ نے پکڑ رکھا ہے. اور اگر ہم نے قرآن کو چھوڑا تو ہم نے اللہ سے تعلق کاٹ لیا, ہم نے قرآن کو چھوڑا تو ہم نے اللہ کی وہ رسی چھوڑ دی. تو معزز حاضرین, قرآن مجید کی روزانہ کی تلاوت کو اپنی زندگی کا ایک روزانہ کا طریقہ بنا لیں, روزانہ کی عادت بنا لیں, جس کے ذریعے بندے کو استقامت نصیب ہو سکتی ہے. اور اسی طریقے سے استقامت کا ایک بہترین راستہ یہ بھی ہے کہ انسان اچھے دوستوں کو چنے, اچھے لوگوں کے ساتھ رہے. برے لوگوں کی سنگت اسے برا کر دیتی ہے, برے لوگوں کی سنگت اسے برا کر دیتی ہے. اللہ کے نبی نے بڑی اچھی مثال پیش کی کہ جو جا کر کے اپنے آپ کو کسی بھٹیارے کے پاس بٹھائے, کسی لوہار کے پاس بٹھائے, روزانہ جا کر کے کسی لوہار کے پاس, کسی بھٹیارے کے پاس بیٹھا رہے, تو یاد رکھیں یا تو اس کے کپڑے جلیں گے یا اسے دھواں ضرور پہنچے گا. اس دھواں کو یا تو اسے برداشت کرنا پڑے گا یا اپنے کپڑے جلانے پڑیں گے. بالکل یہی مثال برے دوستوں کی ہے. برے دوستوں کو اپنائیں گے, بروں کی صحبت اختیار کریں گے, تو یقیناً یا تو اپنے آپ کو بگاڑیں گے, اپنے آپ کو مکمل طور پر ان کے برابر کر لیں گے, یا کم از کم ان کے گناہوں کو دیکھ کر کے خاموشی اختیار کرنی پڑے گی, جس کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ ہو سکتا ہے اس کو بھی گناہ میں شامل کر دے. کیونکہ بعض احادیث کے مطابق اگر کوئی بندہ کسی گناہ کی جگہ حاضر رہے, گناہ پر انکار نہ کرے بلکہ کہ گناہ سے راضی رہے, تو اس کا گناہ کرنے والے کے برابر اللہ نے گناہ رکھا ہے. سچی دوستیاں, نیکی دوستیاں, اچھے دوست انسان کو بڑا فائدہ پہنچاتے ہیں. اچھے دوست ہوں بھلائی کا حکم دیں گے, نیکی کو دیکھ کر کے نیکی یاد آئے گی, نیک کو دیکھ کر کے بھلائی یاد آئے گی, اچھے کاموں کو ہوتا ہوا دیکھ کر کے نفس میں, دل میں اچھے کاموں کا جذبہ پیدا ہوگا. اور اگر وہی برا ہوگا تو برے جذبے پیدا ہوں گے, برا ہوگا تو بری عادتیں آئیں گی. تو استقامت اگر کوئی چاہتا ہے, دین پر ثابت قدمی اگر کوئی چاہتا ہے, اسے چاہیے کہ وہ اپنی سنگت کو اچھی بنائے, اپنے دوستوں کو اچھا بنائے, اٹھنے بیٹھنے والوں کو اچھے لوگوں کو اختیار کرے. برے لوگوں کی صحبتیں اسے بگاڑ کے رکھ دیتی ہیں. اور معزز حاضرین, اسی طریقے سے آٹھویں چیز یہ ہے کہ وہ اپنے آپ کو حرام سے بچانے کی کوشش کرے, حرام سے اپنے آپ کو بچائے رکھے. اور خصوصی طور پر جتنے شریعت کے حرام کردہ کام ہیں ان تمام سے اپنی حفاظت کر لے, تو اللہ تعالیٰ اس کو دین پر ثابت قدم رہنے کی توفیق دیتا ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں جو ہم نے اطاعتیں کی, جو ہم نے نیکیاں کی, اللہ تعالیٰ اسے قبول فرمائے, اور اللہ تعالیٰ ان پر ہمیں زندگی بھر ثابت قدم رہنے کی توفیق نصیب فرمائے. آمین. اقول قولی هذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ما بعد. معزز حاضرین, میں نے آپ کے سامنے آٹھ مختلف اعمال کا تذکرہ کیا جس کے ذریعے انسان اپنے آپ کو استقامت پر رکھ سکتا ہے. آٹھواں جو میں نے تذکرہ کیا وہ ہے اپنے آپ کو حرام سے بچانے والا عمل. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کہتے ہیں اتق المحارم تکن اعبد الناس, کہ تم اگر دنیا کے سب سے بڑے عبادت گزار بننا چاہتے ہو, سب سے بڑے عبادت گزار بننا چاہتے ہو, حرام چیزوں سے اپنے آپ کو بچا لو, حرام چیزوں سے اپنے آپ کو بچا لو, سب سے بڑے عبادت گزار تم ہی رہو گے. معزز حاضرین, خطبہ حاجت کے بعد میں نے ایک حدیث آپ کو سنائی ترمذی کی, جس میں ایک صحابی سفیان ابن عبداللہ رضی اللہ عنہ اللہ کے نبی سے پوچھتے ہیں, کہتے ہیں کہ اے نبی, مجھے کچھ ایسا بتائیے کہ جس کو میں مضبوطی سے تھام لوں, جس کو مضبوطی سے پکڑ کے رکھوں. اللہ کے نبی نے کہا کہ قل آمنت باللہ ثم استقم. آپ نے کہا کہ دیکھو آمنت باللہ کہو اور اس پہ جم جاؤ. پھر اسی صحابی نے اس کے فوری بعد جو سوال پوچھا وہ اس آٹھویں پوائنٹ سے بڑا گہرا تعلق رکھتا ہے. ان صحابی نے پوچھا کہ یا رسول اللہ ما اخوف ما تخاف علی, پوچھا کہ اے اللہ کے نبی, میری کون سی ایسی چیز ہے, میرا کون سا ایسا عمل ہے کہ جس کی وجہ سے آپ مجھ پر ڈرتے ہیں کہ میں گمراہ ہو جاؤں گا, استقامت مجھے نہیں مل پائے گی.
وہ کیا ہے کہ جو میں کر لوں تو میں استقامت سے محروم ہو جاؤں؟ سب سے زیادہ ڈر کس بات کا آپ کو لگا ہے؟ تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی زبان نکال کر زبان پکڑی اور کہا کہ ہذا، یہ جو زبان ہے اس کی تم حفاظت کرنا، اس کی تم حفاظت کرنا۔ معزز حاضرین، زبان ایک چھوٹا سا گوشت کا ٹکڑا ہے، لیکن اس کے اعمال بہت زیادہ ہیں، اس کا استعمال بہت زیادہ ہے۔ اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے مطابق جہنم جتنے لوگ جائیں گے ان میں سے اکثریت اسی زبان کی وجہ سے ہوگی، اسی زبان کے استعمال کی وجہ سے ہوگی۔ صحابی نے پہلا سوال استقامت کا پوچھا، اللہ کے نبی نے استقامت بتائی، اور دوسری بات جو اللہ کے نبی نے کہی وہ اس کی زبان کی حفاظت کے تعلق سے کہی۔ یاد رکھیں، زبان کا غلط استعمال، زبان کا بیجا استعمال، زبان کا زیادہ استعمال انسان کو استقامت سے روک دیتا ہے، دین پر ثابت قدمی سے محروم کر دیتا ہے۔ جن حرام کاموں سے انسان کو بچنا چاہیے ان میں سب سے بڑی اہم چیز اپنی زبان کے حرام کام ہیں، اپنی زبان کے حرام کام ہیں۔ اپنی زبان کی حفاظت کر لیں، اللہ کے نبی سے جنت کی ضمانت لیں، اپنی زبان کی ضمانت دیں، اللہ کے نبی نے جنت کی ضمانت دی ہے۔ تو معزز حاضرین، حرام کاموں سے جو بچنے کا ایک طریقہ ہے، حرام کاموں سے اپنے آپ کو بچانے کا ایک راستہ ہے، اس میں سے ایک بڑا عمل زبان ہے۔ زبان کی حفاظت کر لیں، اللہ تعالیٰ بندوں کی حفاظت کر لے گا، ان کی دنیا کو سوار دے گا، ان کی آخرتوں کو فلاح و بہبودی سے درکنار کر دے، فلاح و بہبودی عطا کرے گا۔ تو معزز حاضرین، زبان کے استعمال سے پرہیز کریں، زبان کا ذرا دیکھ کر کے استعمال کریں، اور باقی جتنے حرام کام ہیں ان تمام سے اپنے آپ کو بچائے رکھنے کی کوشش کریں۔ اور آخری چیز جس کے ذریعے بندہ استقامت، یا نویں چیز جس کے ذریعے بندہ اپنے آپ کو استقامت پر رکھ سکتا ہے، ثابت قدم رکھ سکتا ہے، وہ یہ ہے کہ انسان شیطان کی چالوں کو پہچانے، شیطان کے مکر کو پہچانے، شیطان کے وسوسوں کا شکار نہ ہو، شیطان کے وسوسوں سے اپنے آپ کو بچائے رکھنے کی کوشش کرے۔ شیطان کے وسوسے بڑے گہرے ہیں، شیطان کے وسوسے بڑے گہرے ہیں، شیطان کی انسان کی زندگی میں مشارکت بڑی گہری ہے، وہ شیطان انسان کی زندگی میں مکمل شامل ہو جاتا ہے، بلکہ اس کی اس اشتراکت کا اور کیا کہنا، اس کے شریک ہونے کا اور کیا کہنا، انسان کے اس کے اپنے نفس سے زیادہ قریب ہونے سے اس سے بڑھ کر اور کیا مثال ہو سکتی ہے کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ یجری الشیطان من احدکم مجرى الدم، کہ جیسے تمہارے بدنوں میں خون دوڑتا ہے ویسے شیطان دوڑتا ہے، جیسے تمہارے بدنوں میں خون دوڑتا ہے ویسے شیطان دوڑتا ہے، خون کے بغیر انسان کی زندگی ناممکن ہے۔ تو بالکل اسی طریقے سے شیطان کا عمل دخل انسان کی زندگی میں ہے۔ تو یاد رکھیں، شیطان کے وسوسے بڑے ہیں، ہو سکتا ہے کسی سوچ کو، کسی فکر کو، کسی فیصلے کو آپ نے اپنے لیے حق سمجھ رکھا ہوگا، آپ نے اپنے لیے نیکی سمجھ رکھا ہوگا، آپ نے اپنے لیے ایک عبادت سمجھ رکھا ہوگا، در حقیقت تو شیطان کا وسوسہ ہو، در حقیقت تو شیطان کا وسوسہ ہو۔ اور اگر ہر کوئی اپنا محاسبہ کرے، اپنے فیصلوں پر نظر ثانی کرے، اپنی عبادتوں کو دیکھے، اپنے روزانہ کے معمول کو دیکھے، اور شریعت کے مطابق اس کا محاسبہ موازنہ کر کے دیکھے، تو قسم اللہ کی ہر ایک کی زندگی میں کئی ایسے فیصلے ملیں گے کہ جس کو اس نے حق سمجھ کر کے قبول کیا ہو، لیکن در حقیقت شیطانی وسوسہ ہو، طریقہ شیطانی وسوسہ ہو۔ تو معزز حاضرین، شیطان کے مکر کو، شیطان کی چالوں کو پہچاننا، شیطان کی چالوں کو پہچاننا، یاد رکھیں یہ اسی کے لیے ممکن ہے جو اپنا تعلق اللہ سے محفوظ رکھے۔ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں، یا ایھا الذین آمنوا ان تتقوا اللہ یجعل لکم فرقانا، کہ اگر تم اللہ کا تقوی ایمان والو اپنے دلوں میں رکھو گے تو اللہ تعالیٰ فرقان تمہیں عطا کرے گا، اللہ تعالیٰ تمہیں نور عطا کرے گا، جس کے ذریعے تم آسانی سے فرق کر پاؤ گے کہ کہاں پر شیطانی وسوسہ ہے، کہاں اللہ کی اطاعت والا فیصلہ ہے۔ تو معزز حاضرین، یہ تقریباً 9 چیزیں میں نے آپ کے سامنے پیش کیں کہ بندہ اگر اس کی پابندی کر لے تو یقیناً اللہ تعالیٰ اسے استقامت عطا کرے گا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس کے دین پر جمع رہنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ اور جیسا کہ آپ لوگوں کو پتا ہے، آپ نے سنا بھی ہوگا کہ نیکیوں کے بعد نیکی پچھلی نیکیوں کی قبولیت کی نشانی ہوا کرتی ہے، یا پھر جیسا آپ لوگ جانتے ہیں کہ برائی برائی کو جنم دیتی ہے ویسے نیکیاں نیکیوں کو جنم دیتی ہیں۔
اگر رمضان کی عبادتیں پورے اخلاص کے ساتھ کی گئی ہوں، رمضان کی عبادتیں اللہ کی خاطر کی گئی ہوں، رمضان کی عبادتوں میں بندہ مخلص رہا ہو، سنتوں کا پابند رہا ہو، توبہ استغفار اس نے سچے معنوں میں کی ہو، تو یقیناً وہ نیکیاں اور مزید نیکیوں کو رمضان کے بعد جنم دیں گی، رمضان کے بعد اور نیکیوں کی توفیق ملے گی۔ اللہ سے توفیق طلب کریں، اللہ سے توفیق طلب کریں۔ اور جیسا میں نے کہا کہ رمضان میں روزے اور تراویح کو ہٹا کر کے اس کے علاوہ تمام نیکیوں کے اعمال کا آج کے اعمال اور رمضان کے اعمال کا موازنہ کر کے دیکھیں، اگر آپ کو فرق محسوس ہونے لگا ہے، تو فوری اپنے نفس کا محاسبہ کریں، فوری اپنے آپ کو روکیں اور اپنے آپ کو دوبارہ استقامت کی طرف لانے کی کوشش کریں۔ ورنہ یاد رکھیں، شیطان قدم قدم لے جاتا ہے، شیطان قدم قدم دور کرتا ہے۔ اور نبی کریم علیہ السلام نے اسی لیے کہا، سددو وقاربو، قریب قریب رہنے کی کوشش کرو، زیادہ دور مت بھٹک جاؤ، قریب قریب رہنے کی کوشش کرو، زیادہ دور تک مت چلے جانا، کیونکہ شیطان انہی کو اٹھا لیتا ہے جو دین سے کافی دور ہو چکے ہوں، جس طریقے سے بھیڑیا اسی بکری پہ حملہ کرتا ہے جو اپنے ریوڑ سے کافی دور ہو چکی ہو۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں استقامت عطا کرے، اللہ تعالیٰ ہماری نیکیوں کو قبول کرے، اللہ تعالیٰ ہمیں جب تک زندہ رکھے اس دین کا پابند بنا کر کے زندہ رکھے، اور جب موت دے تو اللہ تعالیٰ ہمارا خاتمہ بالخیر فرمائے اور سوئے خاتمہ سے ہماری حفاظت فرمائے۔ ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين، سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.